تعالیٰ کے فضل کرم کے ساتھ بالکل خیریت سے ہوں گے اور میں ہوں آپ سب کا ہوسٹ رجسنا اللہ، ایک نئی ویڈیو لے کر آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوں۔ تو آج میں آپ سب کو بہت ہی ایک خوبصورت اور پیاری جگہ پر لے کے جانے والا ہوں جس کا نام ہے ہوتراں، وہ دو پہاڑوں کے درمیان میں واقع ہے۔ وہاں پہ کوئی موٹر بائک اور گاڑی وغیرہ نہیں جاتی، تو ہم سب کزن وغیرہ نے پلان بنایا کہ ہم ادھر جائیں گے، کوکنگ وغیرہ بھی کریں گے، تو میں نے سوچا کہ آپ سب کو بھی وزٹ کروا دوں اس جگہ کا۔ تو آئیے ہم اب ویڈیو کی طرف چلتے ہیں۔ تو ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو ہم پیدل جائیں گے۔ بائک کھڑی کی ہے ابھی ہم نے ادھر، یہاں سے آگے پیدل رستہ جائے گا۔
की मदद।